بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه قال قلت للنبي صلى الله عليه وسلم دلني على عمل إذا عملته أحبني الله وأحبني الناس، فقال ازهد في الدنيا يحبك الله وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. حضرت ابو العباس سہل بن سعد الساعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کی کہ مجھے ایسا عمل بتائیں کہ جب وہ عمل میں کر لوں تو اللہ بھی مجھ سے محبت کرنے لگ جائے اور لوگ بھی مجھ سے محبت کرنے لگ جائیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا دنیا سے بے رغبت بن جاؤ، اللہ تم سے محبت کرنے لگ جائے گا، اور لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے بے رغبتی اختیار کر لو، لوگ تم سے محبت کرنے لگیں گے. یہ ابن ماجہ کی روایت ہے. اس میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی محبت کا نسخہ بھی بتایا ہے اور مخلوق کی محبت کا نسخہ بھی بتایا ہے. اللہ کی محبت حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان دنیا سے بے رغبتی اختیار کرے. دنیا سے بے رغبتی اختیار کرنے کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انسان دنیا کمائے نہیں یا دنیا کے اندر اپنی زندگی گزارنے کا سامان نہ کرے. دنیا سے بے رغبتی اختیار کرنے کا اور زہد کا، اس کو عربی میں زہد کہا جاتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان پیسے کو، دنیا کو، دنیا کی چیزوں کو اپنے دل میں نہ اتارے. ایسا نہ ہو کہ جب اس کے پاس پیسہ ہو تو بہت خوش ہو، اور جب پیسہ نہ ہو تو پریشان رہے، اللہ سے شکوے شکایت کرتا رہے. بلکہ اگر پیسہ ہو تو اللہ کا شکر ادا کرے، نہ ہو تو اس پر صبر کرے. اس پیسے کی وجہ سے اس کی زندگی میں ایسا کوئی بھونچال نہ آئے، پیسے ہونے یا نہ ہونے کی وجہ سے، جو اس کی زندگی کو متاثر کر دے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو اللہ تعالیٰ نے یہ صفت نصیب کی تھی. صحابہ کرام میں بہت مالدار صحابہ بھی تھے، بہت بڑے بڑے تاجر صحابہ بھی تھے. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں صحابہ کے بارے میں، وہ تابعی ہیں، کہ میں ایسے لوگوں سے ملا ہوں، یعنی صحابہ کے بارے میں بتاتے ہیں، میں ایسے لوگوں سے ملا ہوں کہ جب ان کے پاس مال آتا تھا تو ان کو خوشی نہیں ہوتی تھی، اور جب جاتا تھا تو ان کو غم نہیں ہوتا تھا، اور مال ان کے ہاتھ میں ہوتا تھا، ان کے دل میں نہیں ہوتا تھا. تو یہ اصل وہ فرق ہے کہ جس کی وجہ سے انسان بہت لمبی لمبی امیدیں باندھنے لگتا ہے کہ یہ کروں گا، وہ کروں گا، بہت لمبی لمبی امیدیں. اس کی زندگی بڑی محدود ہے، 60-70-80 سال اس کی زندگی ہے، اور اس کے جو منصوبے ہیں وہ 100 سال کے 200 سال کے منصوبے ہیں. تو یہ مطلب ہے کہ انسان نے دنیا میں رہنا بھی ہے، دنیا اس نے کمانی بھی ہے، دنیا کے اسباب کو اختیار کرنا بھی ہے، لیکن اس کی محبت کو علماء نے لکھا ہے بالکل ایسے جیسے کشتی پانی میں چلتی ہے. تو کشتی کے لیے پانی ضروری ہے، لیکن جب یہ پانی کشتی کے اندر آ جائے گا تو یہ نقصان پہنچائے گا، کشتی بھی تباہ ہو جائے گی، جو کشتی میں ہوگا وہ بھی تباہ ہو جائے گا. جب تک یہ کشتی پانی کے اوپر اوپر چلتی رہے گی، کشتی بھی سلامت رہے گی، جو کشتی میں بیٹھا ہوا مسافر سوار ہے وہ بھی سلامت رہے گا. تو دنیا کے بارے میں انسان کا مزاج اسی طرح کا ہونا چاہیے، اور در حقیقت یہ ہماری ہر قسم کی ٹینشن کا علاج ہے. آج ہمارے ہاں جتنی نفسیاتی بیماریاں ہیں اس کی بنیادی وجہ یہ ہے، بس پیسہ، دنیا، بنگلہ، کوٹھی، گاڑی، اسی چکر میں ہم لوگ پاگل ہو گئے. تو کوئی ڈپریشن، کسی کو ٹینشن، کسی کو سر درد، کسی کا بی پی ہائی، طرح طرح کے مسائل کا ہم شکار ہو رہے ہیں. تو جب یہ انسان کو حاصل ہو جائے، آپ نے فرمایا اس وجہ سے اللہ تعالیٰ انسان سے محبت کرنے لگتے ہیں.
اور دوسرا نسخہ آپ نے بتایا مخلوق کی محبت حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ جو کچھ مخلوق کے پاس ہے اس سے بے رغبت ہو جاؤ، یعنی دوسرے کی جیب پر نظر نہ رکھو، یہ مت دیکھو کہ فلاں سیٹھ آدمی ہے یا فلاں مالدار آدمی ہے وہ مجھے کچھ دے دے گا، یا اس کے پاس گاڑی ہے یہ گاڑی میرے پاس ہونی چاہیے، لوگوں کے پیسے پر لوگوں کے مال پر نظر مت رکھو۔ جب یہ کام کرو گے تو چونکہ مال کی محبت دنیا کی محبت انسان کی فطرت میں ہے، تو جب وہ شخص یہ دیکھے گا کہ یہ میری محبوب چیز ہے اور یہ میرے ساتھ اس میں جھگڑ رہا ہے، یعنی یہ بھی چاہتا ہے کہ میں حاصل کروں یہ بھی چاہتا ہے کہ میں حاصل کروں، نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ آپ سے دور ہو جائے گا، اس لیے کہ آپ اس کے ساتھ اس چیز میں مقابلہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو اس کی محبوب چیز ہے۔ تو جب آپ اس کو یہ کہہ دیں کہ بھائی جو تمہاری محبوب چیز ہے وہ تمہیں مبارک ہو، میں نے تم سے مقابلہ کرنا ہی نہیں، تم جانو تمہارا مال جانے تمہارا پیسہ جانے، مجھے تمہارے پیسے مال سے کوئی غرض نہیں ہے، اب اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ خود آپ کے قریب ہو جائے گا، خود آپ سے محبت کرنے لگے گا۔ تو مخلوق کی محبت حاصل کرنے کا یہی نسخہ ہے، اور یہ بھی بہت بڑا ذریعہ ہے، اسی لیے جو حدیث شریف میں آتا ہے انظروا الى من هو اسفل منكم ولا تنظروا الى من هو فوقكم وذلك اجدر الا تزدروا نعمت الله عليكم، کہ ہمیشہ دنیاوی معاملے میں اپنے سے نیچے کی طرف دیکھو، اپنے سے اوپر کی طرف مت دیکھو، اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ تمہیں اللہ کی نعمتوں کی شکر کی توفیق ہو جائے گی۔ جب اپنے سے اوپر کو دیکھو گے پھر تو انسان احساس کمتری کا شکار ہوگا، پھر پریشان ہوگا، پھر ٹینشن میں آئے گا، پھر طرح طرح کے مسائل کا شکار ہوگا۔ جب اپنے سے نیچے کو دیکھے گا، وہ کہتے ہیں کہ ایک آدمی نکلا تو اس کے پاس چپل نہیں تھے، تو اس نے کہا میرے پاس چپل نہیں ہے، تھوڑا آگے گیا ایک آدمی کو دیکھا اس کی ٹانگیں ہی نہیں تھیں، تو اس نے کہا اللہ کا شکر ہے میرے پاس تو چپل نہیں ہے اس کی تو ٹانگیں ہی نہیں ہیں۔ تو اپنے سے نیچے کو جب آدمی دیکھتا ہے اس کو شکر کی توفیق ہوتی ہے، ورنہ شکر کی توفیق نصیب نہیں ہوتی۔ تو یہ دو چیزیں اگر ہم اپنے اندر پیدا کر لیں، اپنے بچوں کی تربیت اس چیز پہ کریں کہ ان کو یہ چیز باور کرائی جائے کہ یہ کامیابی کا، بلندی کا، ترقی کا، عزت کا یہ معیار نہیں ہے کہ جس کے پاس مال ہوگا یا وہ بزرگ ہوگا یا وہ بڑا آدمی ہوگا یا وہ ترقی یافتہ ہوگا، یا آپ نے اس کی غلامی کرنی ہے یا آپ نے اس کی چمچاگیری کرنی ہے یا اس کو آپ نے سلام کرنا ہے۔ یہ تربیت اپنے بچوں کی اگر کریں گے نہ کبھی وہ ترقی کر سکتے ہیں نہ آپ ترقی کر سکتے ہیں۔ یہ اصل وہ استغنا ہے جو انبیاء کو حاصل ہوتا ہے اور جو صحابہ کرام کو حاصل ہوا تھا، جس کی وجہ سے دنیا ان کی نظروں میں بالکل بے وقعت ہو گئی تھی، سب کچھ ہونے کے باوجود دنیا کی کوئی حیثیت ان کی نظروں میں نہیں تھی۔ تو یہ آپ نے فرمایا کہ دنیا سے بے رغبت ہو جاؤ، اللہ کے محبوب بن جاؤ گے، لوگوں کے پاس جو مال سرمایہ ہے اس سے بے رغبت ہو جاؤ، لوگوں کے محبوب بن جاؤ گے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔